हैदर की ट्रेनिंग जारी थी। मास्टर उसे बहुत सी ऐसी जिस्मानी बारीकियां समझा चुका था जहां कम शिद्दत की ज़र्ब लगाने से ज्यादा फायदा उठाया जा सकता था। हैदर भी दिलो जान से मेहनत कर रहा था। साथ साथ लेक्चर्स और मिसालों के जरिए न सिर्फ ज़हनी सलाहियतों को बढ़ाया जा रहा था बल्कि दुनियावी तालीम का सिलसिला भी जारी था। जिसकी जिंदगी में कोई मकसद ना हो वो बेकार ही जिंदगी गुजारता है। सोचो जरा, खाना पीना सोना, इसी सोच में रहना, मुस्तकबिल के लिए जोड़ना, मतलब सारी जिंदगी ही अगर इन्हीं कामों में गुजर जाए तो जानवरों और इंसानों में क्या फर्क रह जाता है। मास्टर अपनी मखसूस कुर्सी पर बुराजमान थे और हैदर सामने बैठा सारी बातें ज़हन नशीन करने की कोशिश में मसरूफ था। जानवर भी खाते पीते हैं, बच्चे पालते हैं और इसी रूटीन में मर जाते हैं। आजकल 70% इंसान भी ऐसे हैं जो जानवरों की तरह जिंदगी गुजारते हैं और मर जाते हैं। मास्टर न जाने क्या ज़हन नशीन करवाने की कोशिश कर रहा था। देखो, मास्टर सीधा होते हुए बोला, 3 किस्म के जानवर होते हैं। नंबर 1 चारा खोर, नंबर 2 दरिंदे, नंबर 3 मोजी। 3 तरह के ही ऐसे इंसान होते हैं जो दिखते तो इंसान हैं मगर असल में वो यही जानवर होते हैं जो 3 इकसाम अभी बता चुका हूं। मास्टर ने समझाते हुए कहा। मुझे नहीं समझ आई, हैदर ने शर्मिंदा से लहजे में कहा। मैं समझाता हूं। पहली किस्म के जानवरों को देखो, वो चारा और अनाज वगैरह खाते हैं। जिस किस्म का भी दे दिया जाए उनको मतलब सिर्फ पेट भरने से होता है। इसी तरह के कुछ इंसान होते हैं जिनका मकसद सिर्फ अपना पेट भरना होता है, चाहे हलाल हो या हराम। वो कहते हैं बस मिलता जाए, मालो दौलत बढ़ता जाए, इनमें दूसरों का एहसास नहीं होता। इन इंसानों और चारा खोर जानवरों में कोई फर्क नहीं। अब आ जाओ नंबर 2 दरिंदे। ये ऐसे जानवर हैं जो अपना पेट भरने की खातिर दूसरों को मार देते हैं। इसी तरह इंसान नुमा जानवर होते हैं जो अपने फायदे के लिए दूसरों का हक मारते हैं। दूसरों का नुकसान होता हो जाए मगर अपना फायदा हो जाए। आजकल ऐसे जानवर नुमा इंसानों की बहुतात है। नंबर 3 मोजी जानवर। ये वो जानवर हैं जो अपना फायदा हो या ना हो दोनों सूरतों में दूसरे का नुकसान करते हैं। मसलन सांप बिच्छू वगैरह जो औरों को डसते हैं, हालांकि डसने से उनका पेट नहीं भरता लेकिन वो अपनी फितरत के मुताबिक ऐसा करते हैं। इसी तरह इंसान नुमा जानवर भी होते हैं जो फायदा हो या ना हो लेकिन दूसरे इंसान को डसते हैं, हसद के मारे। गीबत करना, चुगली करना, राह चलते किसी की गाड़ी का शीशा तोड़ देना वगैरह। मास्टर ने हैदर को समझाते हुए कहा, सबसे बेहतरीन इंसान वो होता है जिसकी जिंदगी में कोई मकसद हो और उसका वो मकसद इंसान के दुनिया में आने के मकसद से मुताबिकत रखता हो। ये कोई जिंदगी नहीं कि बचपन से ही बच्चे के जहन में बिठा दिया जाए कि पढ़ोगे तो अच्छी नौकरी मिलेगी। ये जाहिलाना तर्ज अमल है। इसीलिए मैं तुमको नसीहत कर रहा हूं, अपनी जिंदगी का कोई मकसद तय कर लो। मास्टर ने हैदर को पुरजोर लहजे में कहा। मास्टर, आपकी जिंदगी का क्या मकसद है? हैदर ने पहली बार पूछते हुए कहा। मास्टर हैदर का सवाल सुनकर चुप सा हो गया। एक जोरदार थप्पड़ से खोला को होश आया। पहले तो उसे समझ न आई कि वो कहाँ है, मगर फिर धीरे धीरे उसकी आंखों में शऊर की रोशनी वापस आने लगी। उसने आंखें खोलकर देखा तो सामने कासिफ फिंकारता हुआ नजर आया। उसने बेख्तियार खड़ा होना चाहा तो उस पर यह इंकशाफ हुआ कि वो कुर्सी से बंधी हुई है। उसने खुद पर नजर डाली, सब कुछ सही सलामत था, बस उसका निकाब नोच कर फेंक दिया गया था जो खोला के सामने जमीन पर पड़ा था। उसके सर के पिछली जानिब अभी तक दर्द की टेसें उभर रही थीं। अपनी बेबसी की हालत देखकर खोला ने होंठ भींच लिए। मुझे नचाएगी, कासिम ने गुस्से से चिल्लाते हुए कहा और एक जोरदार थप्पड़ खोला के मुंह पर दे मारा। खोला को लगा जैसे उसके रुखसारों पर आग सी भर आई हो। कमरे में नुमान और 3 गार्ड्स भी मौजूद थे जो खामोशी से ये तमाशा देख रहे थे। मुझे रुसवा किया था,
अब देख मैं तुझे कैसे रुसवा करता हूँ। तेरा वो हशर करूंगा कि तू मौत की भीख मांगने पर मजबूर हो जाएगी, मगर मैं तुझे मारूंगा नहीं, सिसका सिसका कर जिंदा रखूंगा। कासिम ने नफरत से कहा। वो अपने खतरनाक इरादों को जाहिर कर रहा था। बुज़दिलों की तरह क्यों बात कर रहे हो? मुझे खोल दो। एक मर्द होकर एक लड़की को बांध कर बात कर रहे हो। हिम्मत है तो मुझे खोल दो और फिर बात करो। खोला ने लहजा सख्त बनाते हुए कहा। वो क्या है, तुम्हें बांधकर आसानी से मेरे मकसद पूरे हो सकते हैं। तुम उछलोगी कूदोगी तो ऐसे वक्त लगेगा जो मेरे पास नहीं है। हाँ, मकसद पूरे होने के बाद खोल दिया जाएगा। उस वक्त तुम्हारी उछल कूद भी देख लेंगे। कासिम ने शैतानी मुस्कुराहट से कहा और खोला की तरफ बढ़ने लगा। खोला कांप गई। चाहे वो जितनी भी बहादुर थी, आखिर थी तो एक लड़की ही, और लड़की की इज्जत ही उसके लिए सब कुछ होती है। अगर वो आजाद होती तो और बात थी, उसे धोखे से पकड़ा गया था, वरना वो मर जाती, जिंदा उनके हाथ ना आती। उसे बेख्तियार बाबा के वो सबक याद आने लगे जो बाबा ने दिए थे। कितने ही ऐसे असबाब थे जिन्हें वो नजरअंदाज कर चुकी थी, और अब एहसास हो रहा था बाबा की बातों की समझ अब लग रही थी। कासिम करीब आकर खोला की आंखों में आंखें डालकर कहने लगा, वो डाटा कहाँ है? क्यों चुराया था? किसको दिया? सारे सवालों के जवाब देना शुरू कर दो, वरना तुम जानती हो तुम्हारे साथ क्या कुछ हो सकता है। वैसे भी तुम काफी हसीन हो, ना जाने इतने हुस्न को छुपा कर क्यों रखती हो। कासिम शैतानी अंदाज में हंसा। खोला का दिल चाहा उसके मुंह पर थूक दे, मगर उसने बड़ी मुश्किल से खुद को ऐसा करने से रोका, क्योंकि अगर वो ऐसा करती तो कासिम तैश में आकर इंतहाई कदम उठा सकता था। क्या तुम वादा करते हो, अगर मैं सब कुछ सच बता दूं तो तुम मुझे बिना हाथ लगाए वापस जाने दोगे? खोला ने कासिम को देखते हुए कहा। हाँ हाँ, क्यों नहीं, तुम बाइज्जत तरीके से वापस जा सकोगी, कासिम ने यकीन दिलाते हुए कहा। मगर खोला जानती थी ये झूठ है। वो अब इतनी आसानी से खोला को जाने नहीं देगा। खोला ने दिल ही दिल में इरादा किया कि वो मर जाएगी, लेकिन कासिम के किसी मकसद को पूरा नहीं होने देगी। लेकिन मसला ये था कि वो बेबस थी। काश वो आजाद होती। ऐ अल्लाह, तू ही मेरी मदद फरमा। काश बाबा जानी को पता चल गया हो। काश वो कुछ कर दें। जरार भी उसे ढूंढ रहा होगा। जब इंसान कुछ ना कर पाए तो ये काश और इस तरह के ख्यालात जन्म लेना शुरू कर देते हैं। सर, बाहर एक शख्स आया है जो आपसे मिलने आया है। मैंने उसे कहा कि आप यहाँ नहीं हैं, लेकिन वो कह रहा है कि उनसे राब्ता करो, बहुत जरूरी बात करनी है। मजीद उसका कहना है कि जो लड़की कासिम साहब की दुश्मन है उससे मेरी भी पुरानी दुश्मनी है। मैं कासिम साहब को सब कुछ बताना चाहता हूँ कि वो लड़की कौन है, किस ग्रोह से ताल्लुक रखती है, ताकि उसे काबू करने में दोनों एक दूसरे की मदद कर सकें। इंटरकॉम पर गेट पर मौजूद गार्ड ने इत्तला देते हुए कहा। कासिम ने चौंक कर वो इत्तला सुनी। वो अपने फार्म हाउस पर मौजूद था। ये कौन हो सकता है? कासिम ने नुमान की तरफ देखते हुए पूछा। क्या पता, लेकिन दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। ये लड़की जो भी बताएगी, हमें पता लगाने में वक्त लगेगा कि ये सच कह रही है या झूठ हो सकता है। ये शख्स कुछ बता सके? नुमान ने अपनी राय देते हुए कहा। उसकी तलाशी ली है? कासिम ने गेट पर मौजूद गार्ड से इंटरकॉम पर पूछा। यस सर, उसके पास कुछ नहीं है, बस एक प्लास्टिक की पानी वाली गन है जो आमतौर पर बच्चों के पास होती है। बस साइज में बच्चों वाली गन से काफी बड़ी है। चेक कर लिया गया है, उसमें वाकई पानी है। ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक है, इसलिए सब वाज़ेह नजर आ रहा है। इसके अंदर कोई धाती पुर्जा नहीं है। उसका कहना था उसने ये गन अपने भतीजे के लिए खरीदी है। गार्ड ने ब्रीफ करते हुए कहा। ओके, उसे अंदर भिजवा दो, कासिम ने हदायत देते हुए कहा। खोला भी ये सारी बातें सुन रही थी। वो हैरत से सोचने लगी, ये कौन हो सकता है? उसकी क्या दुश्मनी खोला से? जहन पर बहुत जोर दिया, मगर खोला को याद ना आया कि उसकी किससे दुश्मनी है, और खोला को पता तक नहीं।
थोड़ी देर बाद एक गार्ड ने एक अजनबी शख्स को लेकर अंदर कमरे में दाखिल हुआ और नवादर के कमरे में छोड़कर वापस चला गया। अजनबी शख्स आम सा मालूम होता था। एक लंबा सा ओवरकोट पहना था, हाथ में पानी वाली गन जिसमें पानी छलकता नजर आ रहा था, सर पर लंबी सी टोपी। अजीब सा हुलिया था, जैसे कोई स्टेज पर शो करने वाला जादूगर हो। अजनबी ने कमरे में मौजूद लोगों को एक नजर देखा। 2 गार्ड्स के हाथों में असलहा था। उन पर एक पल के लिए उसकी नजर टिकी और फिर उसकी नजर कुर्सी पर बंधी खोला पर पड़ी। आहा, क्या बात है! आप भाई ऊंटनी पहाड़ के नीचे बड़ी उछल कूद करती थी, आज लग गया पता। उछल कूद का नतीजा यही होना था तेरे साथ। वो हाथ नचाता हुआ लड़ाका औरत की तरह खोला को कोसने लगा। खोला ने हैरत से अजीब हरकतें करते इस शख्स की तरफ देखा जिसे वो जानती तक नहीं थी। ये मेरी तरफ से, ये कहकर उसने पानी वाली गन का रुख खोला की तरफ करके ट्रिगर दबाया तो पानी की एक बड़ी फुहार खोला के मुंह से टकराई और पानी खोला के मुंह से टपकने लगा। बेख्तियार खोला की आंखें बंद हुई कुछ सेकंड्स के लिए। कौन हो तुम? और इस लड़की से क्या दुश्मनी है? क्या जानते हो इसके बारे में? जब तक मैं न कहूं अब कोई हरकत न करना, कासिम ने सख्त लहजे में हिदायत देते हुए कहा। साहब क्या बताऊं, ये लड़की एक पक्की फ्रॉडन है। लोगों को मोहब्बत का झांसा देकर शादी करती है और शादी वाले दिन बेहोश करके सब कुछ लूट कर ले जाती है। इसके साथ इसका ग्रोह भी है। हाय, इस फ्रॉडन ने मेरी उम्र भर की पूंजी लूट ली, मगर मुझे इसका दुख नहीं। अरे इसने तो दिल तोड़ा है। मैं तो मोहब्बत करने लगा था इससे। ओ बेवफा, तू एक बार कहती मैं जान भी हंसते हंसते लुटा देता। दौलत की तो क्या औकात। अजनबी शख्स चौकड़ी मारकर नीचे बैठ गया और सर पीटते हुए दहाइयां देने लगा। कासिम और नुमान हैरत से उस शख्स को देखने लगे, जबकि खोला भी आंखें फाड़ फाड़ कर उस शख्स को देख रही थी जिसे पहले कभी देखा नहीं और वो इस पर क्या क्या इल्जाम लगा रहा है। लेकिन वो चुप रही। वो जो भी था, उसके बहाने उसका बुरा वक्त कुछ देर और टल रहा था। तुम कौन हो और क्या करते हो, और तुम्हारे साथ इसने ऐसा कब किया? कासिम ने दिलचस्पी से पूछा। मैं एक जादूगर हूँ और लाहौर का रहने वाला हूँ। मेरे साथ फ्रॉड करके ये वहां से भाग आई थी। हाय बेवफा, इश्क ने बेवकूफ बना दिया गालिब, इश्क ने बेवकूफ बना दिया गालिब, वरना हम भी जादूगर थे काम के। अजनबी ने गालिब के शेर के बखिए उड़ाते हुए उसका पोस्टमार्टम कर दिया। साहब, मैं बहुत बड़ा जादूगर हूँ। स्टेज पर कभी असल जादू नहीं दिखाता, मगर आज यहाँ इस जादू के जरिए इस लड़की को हमेशा के लिए कैद कर लूंगा। इसकी जान किसी तोते में डाल दूंगा। अजनबी गुस्से से लाल पीला होता खड़ा हो गया। खोला हैरत से इस पल पल में रंग बदलते शख्स को देख रही थी। क्या तुम पागल हो? इस दौर में जादू जैसी कोई चीज नहीं होती। हमें इस लड़की के बारे में जो पता है वो बताओ और यहाँ से दफा हो जाओ, वरना ये ना हो तुम्हारा नामो निशान भी ना मिले किसी को। नुमान ने सख्त लहजे में कहा। नुमान की बात सुनकर अजनबी उछलने लगा। इतनी बड़ी गुस्ताखी! दौरे हाजिर के महान तरीन जादूगर की शान में इतनी बड़ी गुस्ताखी, जिसे अफ्रीका के सुर्ख जंगल की काली दलदल की खून आशाम बदरूहें भी पनाह मांगती हैं। ये महान तरीन जादूगर इस गुस्ताखी को बर्दाश्त नहीं करेगा, वरना उम्र यार की रूह अपने शागिर्द से शर्मशार हो जाएंगी। अजनबी ने तकरीबन नाचते हुए कहा। चेहरे के उजलात भड़कने लगे। यू शट अप! जो पूछा है वो बताओ, वरना उल्टा लटकने के लिए तैयार हो जाओ। हम खुद ही तुम दोनों से सब कुछ उगलवा लेंगे। नुमान चीख कर बोला। खोला भी हैरत और बेयकीनी से अजनबी को देख रही थी और सोच रही थी क्या ये शख्स वाकई पागल है। बस अब ये मेरी कवारी इज्जत का सवाल है। जब तक अपना जादू नहीं दिखाऊंगा कुछ नहीं बताऊंगा, चाहे मर जाऊं। यहाँ एक पानी का जग रखा नजर आ रहा है, एक और जग लेकर आओ पानी का, फिर मेरा जादू देखो, फिर मैं सब कुछ ही बता दूंगा। अजनबी ने बिगड़े हुए लहजे में कहा। जाओ एक जग पानी और ले आओ। कासिम ने एक गार्ड को इशारा किया।
غالباً اس کے ذہن میں تھا کہ ایک تو دلچسپ تماشا دیکھنے کو ملے گا، دوسرا اجنبی اس کے بعد سب کچھ بتا دے گا۔ تھوڑی ہی دیر میں گارڈ شیشے کے جگ میں پانی لے آیا۔ اب بدروحوں کی چیخیں سنائی دیں گی، باہر بھی آوازیں جائیں گی، اجنبی نے پریشانی کے تاثرات سے کہا۔ یہاں سے کوئی آواز باہر نہیں جائے گی کیونکہ یہ کمرہ ساؤنڈ پروف ہے، قاسم نے اطمینان سے جواب دیا۔ سب سے پہلے آپ نے گھبرانا نہیں، کیونکہ سکون تو صرف قبر میں ہے، وہ بھی اگر اعمال نیک ہوں تو تیار ہو جائیں دور حاضر کے عظیم ترین جادوگر کے کارنامے دیکھنے کو۔ اجنبی نے آستینے اوپر چڑھاتے ہوئے بڑے ڈرامائی انداز میں کہا۔ مسٹر قاسم، اپنے پاس رکھا پانی کا جگ تھوڑا اور قریب کر لیں۔ اجنبی نے قاسم کو کہا تو قاسم نے جگ تھوڑا اور قریب کر لیا۔ تم دوسرا جگ اٹھاؤ اور دونوں گارڈ اس جگ کے پاس آ جاؤ۔ اجنبی نے ایک گن والے گارڈ کو اشارہ کیا تو اس گارڈ نے پانی کا جگ اٹھا لیا، جبکہ دوسرا گارڈ اس کے قریب آ گیا۔ سب کے چہروں پر دلچسپی کے آثار نظر آ رہے تھے، یہاں تک کہ خولا بھی دلچسپی لیے بنا نہ رہ سکی، حالانکہ وہ مصیبت میں گرفتار تھی۔ اس اجنبی نے ایسا ماحول بنا دیا تھا کہ ہر کوئی دلچسپی لینے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اب میں گنتی گنوں گا تو میرے 3 کہتے ہی آپ تینوں نے اپنے ہاتھ آستینوں سمیت جگ میں ڈال دینے ہیں، اور پھر شروع ہوگا میرا جادو، اجنبی نے ہدایت دیتے ہوئے کہا۔ قاسم اور دونوں گارڈز نے سر ہلا دیے۔ 1 2 اور 3، اجنبی نے 3 چلا کر کہا۔ تینوں نے اکٹھے اپنے ہاتھ پانی کے جگ میں ڈال دیے۔ جب قاسم نے اپنا ہاتھ جگ میں ڈالنے لگا تھا تو اسے اپنی آستین پر گولڈن کلر کا معمولی سی کوئی چیز دکھائی دی، لیکن غور کرنے کا وقت نہیں تھا، اس لیے اس نے فوراً اپنا ہاتھ جگ میں ڈال دیا۔ مگر اگلا ہی لمحہ اس کمرے میں موجود ہر شخص کو دہلا گیا۔ دھڑا دھڑا کی 2 آوازیں سنائی دیں اور قاسم اور گارڈز کے ہاتھوں میں موجود پانی کے جگ ایک دھماکے کے ساتھ پھٹ گئے۔ ساتھ ہی قاسم اور دونوں گارڈز کے ہاتھوں کے چیتھڑے اڑ گئے۔ نہ صرف ان کے بلکہ خولا اور نعمان کے منہ سے بھی چیخیں نکل گئیں۔ مگر دونوں گارڈز اور قاسم کی چیخیں بلند اور قرب میں ڈوبی تھیں۔ قاسم نے دہشت ناک اور خوف زدہ ہو کر اب اپنے خون آلود ہاتھ کو دیکھا جہاں سے خون بہہ رہا تھا، اور 2 انگلیاں لٹک رہی تھیں، جبکہ باقی کی انگلیاں گوشت کے لوتھڑے بن کر اڑ چکی تھیں۔ چہرے پر بھی شیشے کے ٹکڑے لگنے کے زخم لگ چکے تھے۔ کچھ ایسا ہی ملتا جلتا حال گارڈز کا بھی تھا۔ مہان جادوگر کی شان میں گستاخی کی مہان سزا، اجنبی نے چیختے ہوئے کہا۔ نعمان اور خولا کو سکتہ ہو چکا تھا، وہ حیرت اور انتہائی خوفزدہ ہو کر کمرے کی حالت دیکھ رہے تھے۔ کچھ کانچ کے باریک ٹکڑے اور گوشت کے لوتھڑے ان دونوں کے چہروں پر بھی آ چپکے تھے۔ میں چاہوں تو پانی میں آگ لگا دوں، چاہوں تو مٹی کو بارود بنا دوں، چاہے تو پانی کو راکٹ بنا دوں، اجنبی نے خوفناک لہجے میں کہا، اور پانی گن کا رخ نعمان کے پاؤں کی طرف کر دیا۔ گن سے پانی کی ایک بڑی پھوار نکلی اور سارا پانی جا کر نعمان کی پینٹ کے پونچے پر گرا۔ ایک اور دھڑا کی آواز آئی اور نعمان کے پاؤں پر دھماکہ ہوا، اور آدھا جوتا وہاں سے پینٹ کا کپڑا اور ساتھ ہی نعمان کے آدھے پاؤں کی دھجیاں اڑ گئیں۔ نعمان چیخیں مارتا تڑپتا ہوا زمین پر جا گرا۔ خولا کے منہ سے بھی دہشت کے مارے چیخیں نکلنے لگیں۔ عمر و عیار کی روح اپنے شاگرد سے خوش ہوئی، اور اب تمہاری باری، اجنبی نے بڑے اطمینان سے کہا اور خولا کی طرف بڑھنے لگا۔ خولا کا رنگ فک ہو گیا، وہ چلا چلا کر کہنے لگی، تمہیں غلط فہمی ہوئی، میں وہ لڑکی نہیں، میں نے تمہیں کوئی دھوکہ نہیں دیا، میں نے تمہاری شان میں کوئی گستاخی نہیں کی۔ جو کچھ خولا کی آنکھیں دیکھ چکی تھیں وہ خولا کے وہم و گمان میں بھی کبھی نہیں آیا تھا۔ بھلا کون سوچ سکتا ہے پانی بھی دھماکے کی طرح پھٹ سکتا ہے؟ حیرت، خوف، دہشت اور کمرے میں موجود لوگوں کی خوفناک حالت نے خولا کے آسان خطا کر دیے تھے۔ اجنبی خولا کے پیچھے آیا اور نیچے جھک کر کچھ کرنے لگا۔ خولا نے آنکھیں بند کر لی، منہ ہی منہ میں کلمے کا ورد شروع کر دیا۔ اسے لگا شاید اس کا آخری وقت آ چکا ہے۔ تھوڑی دیر تک کچھ نہ ہوا تو ڈرتے ڈرتے خولا نے آنکھیں کھولی تو وہ اجنبی کھڑا ہو رہا تھا۔ چلو اب، اجنبی کی آواز سنائی دی۔
خولا کے اوسان معاف ہو چکے تھے۔ وہ نہ سمجھ سکی وہ کیا کہہ رہا ہے۔ اجنبی نے خولا کا ہاتھ پکڑ کر کھینچ کر اٹھایا، تب خولا کو احساس ہوا وہ آزاد ہو چکی ہے۔ اجنبی تقریباً اسے کھینچتا ہوا دروازے کی طرف لے گیا۔ کمرے سے باہر نکلتے ہوئے خولا نے دیکھا صرف نعمان ہوش میں تھا، باقی بے ہوش ہو چکے تھے۔ نعمان بھی کراہ رہا تھا۔ کمرے کا منظر کسی ذبح خانے کا منظر پیش کر رہا تھا۔ باہر نکل کر جیسے ہی وہ گیٹ پر پہنچے، گارڈ ان کو دیکھ کر چونکا تو اجنبی نے گارڈ کو جلدی سے کہا، وہ قاسم پھر ناچنے لگا ہے، جلدی جاؤ، نعمان بلا رہا ہے۔ چونکہ گارڈ پہلے بھی قاسم کے ناچنے کا منظر دیکھ چکا تھا۔ وہ گھبرا کر اندر کی طرف بھاگا، جبکہ اجنبی جلدی سے خولا کو لیے باہر آیا۔ خولا ایک ٹرانس کی سی کیفیت میں ساتھ چل رہی تھی اور گیٹ سے باہر کھڑی گاڑی میں خولا کو بٹھا کر انجانی منزل کی طرف تیزی سے گاڑی بھگانے لگا۔ تم کیا چیز ہو؟ خولا کے اوسان اتنے خطا تھے کہ بجائے یہ پوچھنے کے کہ تم کون ہو، اس کے منہ سے نکلا کہ وہ کیا چیز ہے۔ وہ اس سے بے حد ڈر چکی تھی اور مرعوب بھی تھی۔ پتہ نہیں یہ انسان ہے یا کوئی جن وغیرہ ہے۔ میں کوئی چیز نہیں، انسان ہوں، اجنبی نے ہنستے ہوئے کہا۔ اب وہ بالکل ہی الگ سا نظر آ رہا تھا، کسی کھلنڈرے سے ان نوجوان کی طرح جسے کوئی فکر نہ ہو۔ خولا کے اوسان بحال ہونے لگے۔ نوجوان نے نہ جانے کس کا نمبر ملایا اور لاؤڈ سپیکر آن کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر بعد خولا کو بابا جانی کی ہیلو کی آواز سنائی دی۔ سر، خولا میرے ساتھ ہے، شی از اوکے، اجنبی نے ادب سے کہا۔ اس بے وقوف کو لے آؤ۔ خولا کو بابا جانی کی آواز سنائی دی۔ خولا کو پہلی بار سکھ کا سانس آیا۔ تم کون ہو؟ خولا نے سرسراتے لہجے میں پوچھا۔ بندے کو منصور کہتے ہیں، اجنبی نے سر کو خم کرتے ہوئے اور مسکراتے ہوئے کہا۔ آئزہ کبیر کی تو صحیح معنوں میں راتوں کی نیندیں اڑ چکی تھیں۔ دن رات اب بس ایک ہی خیال تھا کہ عمر عمر اور بس عمر۔ وہ سوچ سوچ کر تھک چکی تھی، وہ کیسے عمر کو متاثر کرے، کیسے اپنی طرف مائل کرے، مگر کوئی قابل عمل پلان اس کے ذہن میں نہیں آ رہا تھا۔ آج آ کر اس کے ذہن میں یہی بات آ رہی تھی کہ خود عمر کے سامنے جا کر اس سے محبت کا اظہار کر دے، مگر اس معاملے میں انا آڑے آ رہی تھی۔ وہ خود جا کر کیسے یہ سب کہے؟ رات کے 2 بج رہے تھے، ہر طرف سناٹا تھا، لائٹ آف کیے۔ وہ بیڈ پر اوندھی لیٹی کب سے یہی سوچ رہی تھی۔ سوچ سوچ کر اس کے سر میں درد ہونے لگ گیا تھا۔ آخر اس نے اپنی انا قربان کرنے کا فیصلہ کر لیا اور پہلا موقع ملتے ہی عمر سے بات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ عمر کا جوش قابل دید تھا۔ وہ بڑا پرجوش ہو کر بابا سے ملنے جا رہا تھا۔ یہ 1 مہینہ اسے اپنی زندگی کے بہترین دن لگنے لگے تھے۔ کتنا کچھ پایا تھا اس نے، ایسی لذتیں چکھی تھیں جن کا ذائقہ دنیا کی ہر چیز سے افضل تھا، اور یہ سب کچھ اسے بابا کی بدولت ہی ملا تھا۔ کتنے زبردست بابا جی ملے تھے، مگر بابا ہیں کون؟ عمر کی ذہنی روح بھٹکی۔ ان کا نام کیا ہے؟ وہ مہینے میں صرف 2 دن ہی کیوں ملتے ہیں؟ باقی پورا مہینہ کہاں رہتے ہیں؟ کیا ان کی بھی کوئی فیملی ہے؟ کیا بابا کے بچے بھی بابا کی طرح ہوں گے؟ یہ سارے سوالات عمر کے ذہن میں گونجنے لگے۔ پتہ نہیں بابا کی زندگی میں کیا کیا راز چھپے ہیں۔ وہ سوچنے لگا، وہ تو کچھ بھی نہیں جانتا ان کے بارے میں، لیکن بابا عمر کے بارے میں سب جانتے تھے۔ عمر کو یاد تھا آج بھی زندگی کا وہ دور جو وہ سمجھتا تھا اس کی زندگی کا بدترین دور تھا۔ عمر ایک ایلیٹ کلاس کا اکلوتا چشم و چراغ تھا۔ اس کے ماں باپ اسے بہت پیار کرتے تھے۔ ابو ایک ملک کی مشہور کمپنی کے مالک تھے، جنہیں باہر آکسفورڈ کی یونیورسٹی میں ایک کینیڈین لڑکی پسند آ گئی۔ حقیقت میں کینیڈین لڑکی کو عمر کے ابو پسند آئے تھے، جو مشرق کی روایات کا پاس آکسفورڈ میں ہوتے ہوئے رکھ رہے تھے۔ عمر کی ماما کرسچن تھیں، جو اس شرط پر مسلمان ہونے کو تیار تھیں کہ اگر عمر کے والد اس سے شادی کریں۔ عمر کے ابو نے گھر بات کی، لیکن دادا ابو نہ مانے، تو عمر کے ابو نے اس لڑکی سے وقت لیا اور پاکستان آ کر دادا ابو کا ہاتھ بٹانے لگے، مگر شادی کرنے پر نہ مانے۔ 2 سال بعد ہی دادا ابو کے انتقال کے بعد دادی اماں کی اجازت سے عمر کے والد
جہاں داد نے عمر کی والدہ لیونا سے شادی کر لی، جو مسلمان ہو کر خدیجہ بن گئی۔ 2 سال بعد عمر پیدا ہوا۔ عمر ابھی 6 سال کا ہوا تھا کہ دادی اماں انتقال کر گئیں۔ جہاں داد کی فیملی ایک مکمل خوشحال فیملی تھی۔ وہ لوگ چھٹیوں میں کینیڈا چلے جاتے تھے، جہاں خدیجہ کے والد ایک فٹنس اور مارشل آرٹ اکیڈمی میں فٹنس ٹرینر اور مارشل آرٹ سکھاتے تھے۔ وہیں عمر نے اپنے نانا سے اس کی ٹریننگ لی، شوقیہ طور پر، جس کا ابھی تک عمر نے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا تھا۔ عمر 20 سال کا تھا جب اس کے امی ابو ایک روڈ ایکسیڈنٹ میں گزر گئے۔ اس کے بعد عمر ایک بدترین دور سے گزرا۔ ڈپریشن کی وجہ سے خودکشی کا سوچنے لگا، لیکن اس کی ماما خدیجہ مسلمان ہونے کے بعد ایک بہترین مسلمان بنی تھی، اس لیے عمر کی تربیت بھی انہی خطوط پر ہوئی تھی، اس لیے وہ اپنے خیال کو عملی جامہ نہ پہنا سکا۔ اتفاق سے ایک دن وہ انتہائی ڈپریشن کی حالت میں دوسرے شہر جا رہا تھا۔ راستے میں ایک مفلوق الحال عورت گاڑی کے سامنے آ گئی۔ عمر گاڑی روک کر اترا۔ وہ عورت عمر کے قدموں سے لپٹ کر فریاد کرنے لگی۔ اس کا بچہ بہت بیمار ہے، اس کے پاس کوئی اور ذریعہ نہیں ہے۔ بڑی مشکل سے وہ مین روڈ تک پہنچی، مگر نہ کوئی گاڑی رکی، نہ کسی نے کوئی مدد کی۔ اب وہ چاہ رہی تھی کہ عمر اس کی مدد کرے۔ عمر نے روڈ کے کنارے دیکھا تو 3-4 سال کا ایک ڈھانچہ نما بچہ پڑا تھا، جو بے سدھ گھاس پر لیٹا تھا۔ عمر کو ترس آیا اور اس عورت کو لے کر نزدیکی ہاسپٹل لے گیا، اور علاج کے بعد عورت کو اس کے گاؤں، جو مین روڈ سے بہت ہٹ کر تھا، وہاں چھوڑنے گیا۔ گھر پہنچ کر عورت نے انتہائی شکر گزاری کا اظہار کیا اور پلو اٹھا کر عمر کو دعائیں دینے لگی، اور پھر بے اختیار اپنے بچے کو اٹھا کر چومنے لگی۔ اسے والہانہ اپنے بچے کو چومتے دیکھ کر عمر کو اپنی ماں کی ایسی یاد آئی کہ اس سے برداشت نہ ہوا۔ وہ باہر نکلا اور قریبی مسجد میں گیا اور بنا وضو اندر مسجد کے ایک کونے میں بیٹھ کر بے تحاشا رونے لگا۔ روتے روتے اس کی ہچکی بند گئی اور وہ خدا سے شکوہ کرنے لگا۔ اس کے پاس ایک ماں باپ ہی تھے جن کو چھین لیا، اب اس کا اپنا کوئی نہیں، جو ہیں وہ مطلب اور دولت کے لالچ میں ساتھ ہیں۔ روتے روتے اسے پتہ نہ چلا کہ کب کوئی اس کے قریب آیا۔ اسے تب احساس ہوا جب ایک ہاتھ اس کے کندھے پر آ کر ٹکا۔ اس نے چونک کر اوپر دیکھا تو اسے ایک نورانی سی صورت نظر آئی۔ وہ عمر کی بابا سے پہلی ملاقات تھی، اور پھر بابا کی باتوں نے ایسا مرہم رکھا کہ عمر سب کچھ بھول گیا۔ اس کے بعد عمر نے اپنا سارا کاروبار بیچ کر پراپرٹی کے بزنس میں پیسہ لگا دیا، جہاں اس کے اکاؤنٹ میں ماہانہ رقم جمع ہو جاتی تھی، جو عمر کی ضرورتوں سے زیادہ تھی۔ عمر شہر کی رہائش چھوڑ کر اس گاؤں کے قریب اپنی رہائش رکھ لی تھی۔ عمر ان سوچوں میں اتنا گم ہو گیا تھا کہ وہ پتہ نہیں کب کا مسجد کے باہر پہنچ کر بھی باہر ہی کھڑا مسجد کو دیکھتا جا رہا تھا۔ کھولا کو بابا جانی کے منصور کے بارے میں کہے جانے والے فقرے یاد آئے، جس کی تعریف بابا کریں وہ کوئی عام شخص تو ہو ہی نہیں سکتا۔ کھولا نے سوچا اور غور سے منصور کو دیکھنے لگی۔ منصور نے کھولا کی طرف منہ کر کے آنکھیں پھاڑ کر منہ پورا کھول دیا۔ کھلے منہ کے اندر اس کی زبان سانپ کی طرح ادھر ادھر گھوم رہی اور لہرا رہی تھی۔ منصور نے اتنی اچانک یہ حرکت کی تھی کہ پہلے تو کھولا بری طرح ڈر گئی کہ اب پتہ نہیں اس کو کیا دورہ پڑ گیا ہے، مگر پھر جھنپتے ہوئے غصے سے بولی، یہ کیا بےہودہ حرکت ہے؟ آپ اتنے غور سے مشاہدہ کر رہی تھی، مجھے لگا شاید آپ میرے اندر کا مشاہدہ کرنا بھی پسند کریں۔ منصور نے سادہ سے لہجے میں کہا، مگر اس کے ہونٹوں پر دبی دبی سی مسکراہٹ تھی، جیسے وہ اس سچویشن سے محظوظ ہوا ہو۔ نظریں سامنے تھی مگر پھر بھی یہ بندہ غافل نہیں تھا، کھولا نے سوچا۔ پھر اچانک کھولا کی نظر پانی والی پستول پر پڑی تو اسے کمرے کے منظر یاد آئے۔ بے اختیار اسے جھرجھری ہوئی، اس پستول میں کیا ہے اور وہ پانی والے جگ کیسے پھٹے؟ کھولا نے تجسس سے پوچھا۔ او یہ، منصور نے پستول اٹھاتے ہوئے کہا۔ او ایک منٹ ذرا، اپنا منہ کھولنا، منصور نے گھبرا کر تیزی سے کہا۔ اس کی گھبراہٹ اور سنجیدگی دیکھ کر کھولا نے فوراً اپنا منہ کھول دیا۔ منصور نے بڑے سکون سے پستول کا منہ جلدی سے کھولا کے منہ کی طرف کر کے ٹریگر دبا دیا۔ پانی کی پچکاری نکلی اور سیدھا کھولا کے گلے اندر جا لگی۔
खोला को पानी का जायका महसूस हुआ और गले पर फवार लगने से बेइख्तियार खांसी उठने लगी और मंसूर बड़े इत्मीनान से कह रहा था, इसमें पानी है। खोला का गुस्से से चेहरा लाल हो गया और वो चिल्लाते हुए बोली, वैसे नहीं बता सकते थे? ये बेहुदा हरकत करने की क्या जरूरत थी? आपने मुंह खोलने की बेहुदा हरकत क्यों की? उसके इत्मीनान में जरा फर्क नहीं आया और तुर्की बा तुर्की जवाब भी दे दिया। खोला ने कुछ कहने के लिए मुंह खोला मगर फिर फौरन बंद कर लिया। शायद वो ठीक ही कह रहा था। अब मैं कुछ नहीं बोलूंगी, खोला ने तप कर कहा। मंसूर थोड़ी देर खामोश रहा, फिर कहने लगा, इन धमाकों में एक खास टेक्निक इस्तेमाल हुई थी जो अभी आम नहीं। यहाँ पहुंचकर वो फिर चुप हो गया। कौन सी टेक्निक? खोला के मुंह से बेइख्तियार निकला। अब क्यों बोली हो? मंसूर ने इत्मीनान से कहा। खोला का दिल चाहा वो मंसूर का मुंह तोड़ दे। उसके अंदर गुस्से की लहरें उठने लगी। बड़ी मुश्किल से खोला ने खुद पर कंट्रोल किया मगर उसने तहैया कर लिया कि अब कुछ नहीं बोलेगी, चाहे कुछ भी हो। घर अब करीब आ चुका था। अचानक कार लहराने लगी और मंसूर बार बार पीछे मुड़कर देखने लगा। ये कहां से पीछे लग गए? इनसे पीछा छुड़ाना होगा। वो बड़बड़ाता हुआ बोला, हमारा ताकुब हो रहा है, सीट के नीचे गन है, वो निकालो और पीछे वालों पर फायरिंग करो। उनसे पीछा छुड़ाना होगा वरना वो घर तक पहुंच जाएंगे, मंसूर ने संजीदगी से कहा। खोला झुककर सीट के नीचे हाथ मारने लगी और बैक मिरर में पीछे आती गाड़ियों को देखकर पूछने लगी, कौन सी गाड़ी में है वो? तुम फिर बोल रही हो? मंसूर ने बड़े ही इत्मीनान से कहा। पहले तो खोला को शॉक सा लगा, फिर इस बार खोला का हाथ घूम ही गया। मगर ये अलग बात है, इसका मारा गया थप्पड़ मंसूर की बजाय सीट पर लगा। क्योंकि वो पहले ही रद्द अमल के लिए तैयार था, इसलिए नीचे झुक गया था। गुस्से के मारे खोला का बुरा हाल हो गया। ये शख्स समझता क्या है खुद को? इसने तब कर सोचा, मगर इससे पहले वो कुछ बोलती घर आ चुका था। मंसूर ने हॉर्न दिया तो गेट कीपर ने झांक कर देखा और गेट खोल दिया। गाड़ी पोर्च में खड़ी करके दोनों ड्राइंग रूम की तरफ बढ़े। ड्राइंग रूम में बाबा के सामने जर्रार, आपी, राशिद बैठे थे, जिनके चेहरों पर परेशानी के आसार थे, मगर बाबा के चेहरे पर इत्मीनान था। ओ शुक्र है तुम ठीक हो, आपी ने खोला को गले लगाते हुए कहा। खोला और मंसूर ने भी अलग अलग कुर्सियां संभाल ली। बाबा आप मुझे बताते मैं जाता, जरार ने नाराजगी से कहा। बस बस मुझे पता है कब क्या करना, बाबा ने इत्मीनान से कहा। लेकिन क्यों बाबा, आप हमसे काम क्यों नहीं लेते? जरार की आवाज में शिकवा था। क्योंकि तुम अभी बच्चे हो, बाबा ने कहा तो जरार का मुंह ऐसा हो गया जैसे कड़वा करेला मुंह में आ गया हो। खोला ने देखा बाबा की इस बात पर मंसूर के होठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई थी। खोला अंदर ही अंदर जलने भुलने लगी। बाबा जब तक हम मैदान में उतरेंगे नहीं, हमें तजुर्बा कैसे होगा? खोला ने धीमे लहजे में कहा। तुम मैदान से ही वापस आ रही हो तो क्या किया तुमने? बाबा ने आम से लहजे में पूछा, मगर खोला ने शर्म से सर झुका लिया। ओके, सारी बातें क्लियर करना जरूरी है, इसलिए वजाहत कर दूं कि मेरे हर फैसले के पीछे कोई वजह होती है, बाबा ने कहा तो हर कोई बाबा की तरफ मुतवज्जा हो गया। जब खोला कासिम वाले मामले में उलझी तो उसी वक्त मुझे अंदाजा हो गया था कि ये मामला फैलेगा, क्योंकि कासिम का ताल्लुक वतन दुश्मन खुफिया एजेंसियों से था और खोला भी इस जिद में आ सकती है। इसलिए मैंने सिर्फ इतना किया कि मंसूर को सारा मामला बताकर बस ये कहा कि इस मामले पर नजर रखे, और मंसूर ने कैसे नजर रखी और क्या कुछ किया ये मंसूर ही बताएगा। बाबा ने अपनी बात खत्म करते हुए कहा। सारे ही मंसूर की तरफ मुतवज्जा हुए। सर ने मुझे बताया तो मैं फौरन समझ गया कि कासिम अगले दिन ही खोला पर हाथ डालने की कोशिश करेगा। इसलिए अगले दिन ही मैं पूरी तैयारी के साथ कासिम के घर के बाहर पहुंच गया और निगरानी करने लगा। कासिम यूनी जाते हुए नुमान और 2 गार्ड्स को भी साथ लेकर निकला तो मैं उसी वक्त खटक गया था। यूनी पहुंचकर कासिम तो अंदर चला गया, जबकि गार्ड्स और नुमान बाहर ही रुक गए। मैंने इस मौका को गनीमत समझा और मुख्तलिफ बहानों से हुलिया बदल कर गुजरते दोनों गार्ड्स की आस्तीनों पर सीजियम की स्ट्रिप्स लगा दी। मंसूर बोलता जा रहा था, मगर जब इसने ये कहा तो सारे चौंक गए। ये क्या चीज़ है, समझ नहीं आई, जरार ने हैरत से पूछा। बाबा के चेहरे पर कोई हैरत नहीं थी, अलबत्ता दिलचस्पी के आसार थे। सीजियम CS एक हल्की धात है, तकरीबन
تمام الکی دھاتیں پانی سے بہت زیادہ ریئیکٹ کرتی ہیں، مگر یہ سیزیم ایک ایسی دھات ہے جو چند ملی گرام بھی پانی میں ڈالی جائے تو پانی سے چھوتے ہی دھماکے کے ساتھ پھٹ جاتی ہے۔ اس کا لیب میں بھی جب تجربہ کیا جائے تو دور کھڑے ہو کر دھاگے یا کسی اور طریقے سے پانی میں ڈالی جاتی ہے، کیونکہ یہ پانی کے لیے بہت حساس ہوتی ہے۔ اگر اس کی مقدار گراموں میں کر دی جائے تو یہ ایک چھوٹی پانی کی ٹینکی کو بھی پھاڑ سکتی ہے۔ منصور نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، اتنے زیادہ بکھیڑے کی کیا ضرورت تھی؟ تھوڑا بہت ہاتھ چلا کر ہی ان سے جان چھڑائی جا سکتی تھی، کھولا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ منصور کھولا کی طرف دیکھ کر ایسے مسکرایا جیسے چھوٹے بچے کی طرف دیکھ کر مسکرایا جاتا ہے۔ جنگ میں ہر پہلو پر نظر رکھنی پڑتی ہے۔ میں نہیں جانتا تھا قاسم نے اور کیا بندوبست کیا ہے اس حوالے سے۔ اگر میں ایسا کرتا تو دوسرا چانس یہ بھی تھا کہ ہاتھوں سے نکلتا دیکھ کر کوئی تمہیں اغوا کرنے کی بجائے انجان سا آدمی گولی ہی مار دیتا۔ میں یہ رسک نہیں لینا چاہتا تھا۔ واردات سے پہلے سب ہمیشہ چوکنے ہوتے ہیں، کامیاب واردات کے بعد سب ہی ڈھیلے پڑ جاتے ہیں۔ اس وقت اپنی مرضی کے حالات پیدا کر کے قابو پایا جا سکتا ہے، منصور نے وضاحت کرتے ہوئے کہا۔ جب قاسم آیا تو اس کی کلائی پر بھی میں نے گزرتے ہوئے سیزیم کی سٹریپ لگا دی تھی تاکہ بوقت ضرورت مجھے ان کو قابو کرنے میں مشکل نہ ہو، کیونکہ اسلحہ ہاتھوں میں پکڑا جاتا ہے، اس لیے میرا نشانہ ہاتھ ہی رہے۔ لیکن نعمان کے ساتھ میں ایسا نہ کر سکا کیونکہ وہ بہت ہوشیار تھا، اس لیے میں جان بوجھ کر ٹھوکر کھا کر گرا اور نعمان کی پینٹ کے پونچے پر سٹریپ لگا دی تاکہ وہ ہاتھ کے قریب سٹریپ کو نوٹ کر کے چونک نہ جائے۔ حالانکہ میں نے سٹریپ کا کلر ان کے کپڑوں کے کلر سے میچ کر کے لگائی تھی۔ لین نعمان کے کپڑوں سے میچنگ سیزیم سٹریپ میرے پاس نہیں تھی، اس لیے نیچے لگانا پڑی۔ پھر جب کھولا کی گاڑی کو روکا گیا تو مجھے اندازہ نہیں تھا کہ کھولا اتنی بے وقوف ثابت ہوگی کہ گاڑی سے باہر آ جائے گی اور روک بھی لے گی۔ جب منصور نے یہ کہا تو کھولا کے نتنے غصے سے پچکنے لگے۔ خیر، وہ کھولا کو لے جانے لگے تو کاروائی میں اس وقت بھی کر سکتا تھا، لیکن بات وہی، کھولا کی جان کو رسک تھا جو میں نے نہیں لیا، اور بہترین موقع کے انتظار میں ان کے پیچھے چل پڑا اور قاسم کے فارم ہاؤس تک پہنچ گیا۔ اور وہاں پہنچ کر میں نے اپنی جادوگروں والی حالت بنائی اور ایسی پلاننگ بنائی کہ زبردستی اندر جانے کی بجائے مجھے خود اندر بلایا جائے، اور میری پلاننگ کامیاب رہی کیونکہ دشمن کے دشمن کو سب دوست سمجھتے ہیں، اس لیے مجھے کھولا کا دشمن سمجھ کر بلا لیا گیا۔ اور اس کے بعد منصور نے وہاں ہونے والے سارے واقعات سنا دیے جو بابا اور کھولا کے علاوہ باقی سب منہ پھاڑے سن رہے تھے۔ باقی سب تو ٹھیک ہے، لیکن وہاں وہ جادوگر والی حرکتیں اور اتنا فنی بننے کی کیا ضرورت تھی؟ کھولا نے منہ بناتے ہوئے کہا۔ تو اور کیا، میں جا کر انہیں کہتا برائے مہربانی اپنے ہاتھ پانی میں ڈال لیں، منصور نے طنز کرتے ہوئے کہا۔ تو کھولا بے اختیار جھنپ گئی۔ وہاں وہ ایکٹنگ ضروری تھی کیونکہ مجھے اپنی پسند کا ماحول اور جنگ کا میدان بنانا تھا۔ میری اس ایکٹنگ سے یہ فائدے ہوئے، نمبر 1، دشمن میری طرف سے مطمئن ہو گیا کہ میں بے ضرر ہوں۔ جب دشمن مطمئن ہو جائے تو شکار کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ نمبر 2، ایک ہی وقت میں قاسم اور 2 گارڈز بیکار ہو گئے جو ویسے ممکن نہیں تھا۔ نمبر 3، نعمان کو کور کرنا آسان ہو گیا تھا کیونکہ وہ اکیلا اور ششدر رہ گیا تھا۔ منصور نے تفصیل سے وضاحت کرتے ہوئے کہا، تم لوگوں کو بھی سمجھ جانا چاہیے تھا کہ قاسم اب وار کرے گا، لیکن تم دونوں نے اس بارے میں سوچنا سمجھنا گوارا نہیں کیا۔ بھائی سمجھ، منصور تمہارا ہم عمر ہو کر بھی کیوں میری ٹیم میں ہے، اور منصور جو بھی کام کرتا ہے اس کام کے پیچھے کوئی حکمت ہوتی ہے۔ بابا نے مسکراتے ہوئے کھولا اور زرار سے کہا، ہاں مجھے گاڑی میں تنگ کرنے کے پیچھے بھی کوئی حکمت ہوگی۔ کھولا نے جل کر سوچا، لیکن یہ بات ضرور تھی، کھولا اور وہاں موجود سب افراد دل ہی دل میں اس بات کا اقرار کر رہے تھے کہ واقعی منصور ذہانت میں ان سب سے آگے ہے۔ اتنی باریکی سے ہر پہلو کا خیال رکھتے ہوئے اتنی عمدہ پلاننگ بنا کر اتنے عمدہ طریقے سے عمل کرنا ان کے بس کی بات نہیں تھی۔ امید ہے دوستو آج کی ایپیسوڈ سے بھی آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیں، اور چینل کو جنہوں نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔